اخلاص سے پڑھیں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا يحيى خذ الكتاب بقوة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه. اتر کر ہرا سے سوئے قوم آیا، اتر کر ہرا سے سوئے قوم آیا اور ایک نسخہ کیمیا ساتھ لایا. وہ بجلی کی کڑک تھی یا تھی سوتے ہادی، جس نے ساری عرب کی دھرتی کو ہلایا. دوستو، وقت کی قلت ہے چونکہ آپ حضرات، آج چھٹی کا دن تو ہے لیکن بہرحال مصروفیات ہر بندے کی ہوتی ہیں. مختصر سی دو چار باتیں عرض کرتا ہوں. میں کچھ سوچ کے تو اور آیا تھا کہنے کو، لیکن یہ چھوٹے سے بچے نے سورہ مریم کی تلاوت کی پہلے رکوع کی،
تو اس کو سن کر بالکل میرا موضوع بدل گیا. کچھ علمی باتیں ہیں, کچھ آپ حضرات کے دل کی باتیں ہوں گی. توجہ سے میری بات سنیں گے تو انشاءاللہ فائدہ ہوگا. سورہ مریم کے پہلے رکوع کی آیات کو تلاوت کرتے ہوئے بچے نے ایک آیت کو تلاوت کی, اللہ ارشاد فرماتے ہیں, یا یحییٰ خذ الکتاب بقوة. اے یحییٰ, اس کتاب کو مضبوطی سے پکڑ لو. مضبوطی سے پکڑنے کا معنی یہ نہیں ہوتا کہ اے یحییٰ ہاتھوں سے پکا اسے پکڑ لو. بلکہ علماء نے لکھا ہے کہ یہاں مطلب کچھ اور ہو جاتا ہے, کہ مضبوطی سے اس کتاب پر اپنے ایمان کو پکا کرنا ہے. اور اس سے پچھلی آیت میں ہے کہ جب اللہ پاک سے حضرت زکریہ علیہ السلام نے 80-90 سال کے بڑھاپے میں اولاد مانگتے رہے, تو 80-90 سال کے بعد جب اللہ پاک نے اولاد کو دینے کا وعدہ فرمایا تو ساتھ ہی کہا کہ لم نجعل له من قبل سمیا. اس کے دو معنی علماء کرتے, کہ اس سے پہلے ایسا نام بھی کسی نے اپنے بچے کا نہیں رکھا ہوگا, ہم تیرے بچے کا نام رکھتے ہیں. یا علماء کہتے ہیں کہ اللہ کہتے ہیں کہ اس سے پہلے میں نے بھی کسی کا ایسا نام نہیں رکھا جو میں تیرے بچے کا نام رکھ رہا ہوں. تو اللہ پاک نے حضرت زکریہ علیہ السلام کو بیٹا بھی دیا اور ساتھ اس بیٹے کا نام بھی اللہ پاک نے خود رکھا. اور پھر فرمایا, یا یحییٰ خذ الکتاب بقوة, اے یحییٰ اس کتاب کو مضبوطی سے پکڑ لو. یہ بچہ جو آج حافظ ہوا, اس سے پہلے ہر کوئی اس کو فراز کہتا تھا, لیکن جب قرآن کا حافظ ہو گیا تو اس کا نام ہو گیا حافظ فراز. یہ نہ آپ نے رکھا, نہ میں نے رکھا, نہ اس کے دادے نے رکھا, نہ بابے نے رکھا, یہ اللہ کی طرف سے رکھا جاتا ہے کہ آج کے بعد اس کا نام بدل دو. میرے دوستو, جس طرح اللہ پاک نے دنیا کو تقسیم کر رکھا ہے, کسی کو بہت دی, کسی کو تھوڑی دی, کوئی بیچارہ رات کی روٹی کا محتاج ہے, کسی کو اللہ نے اتنے دیا کہ اس کے کتے مکھن کھاتے ہیں, اسی طرح اللہ پاک نے دنیا میں بھی ہر کام کو تقسیم کیا ہے. کسی کو بادشاہ بنایا, کسی کو وزیر بنایا, کسی کو فقیر بنایا, کسی کو کیا بنایا, کسی کو کیا بنایا. مثال کے طور پر اللہ کی تقسیم ہے, کسی کے ہاتھ میں اللہ پاک نے ایک اینٹ پکڑا دی, وہ سارا دن اسے توڑتا ہے, جوڑتا ہے, توڑتا ہے, جوڑتا ہے, مکان بناتا ہے, دیوانے بناتا ہے, اس کو ہم لوگ مستری کہتے ہیں. یہ اللہ کی تقسیم ہے. کسی کے ہاتھ میں اللہ پاک نے لکڑی پکڑا دی, وہ کہیں سے کاٹتا ہے, کہیں سے جوڑتا ہے, کہیں سے اس کے اوپر رندا پھیر کر اس کو صاف کرتا ہے, کہیں اس کو کلر کرتا ہے, کہیں اس کو پالش کرتا ہے. ہماری زبان میں اس کو درکھان کہتے ہیں, اور آج کل کی دنیا کی زبان میں اس کو کارپینٹر کہا جاتا ہے. کسی کے ہاتھ میں اللہ پاک نے کپڑا پکڑا دیا, ساتھ کینچی پکڑا دی, وہ سارا دن کاٹتا ہے, سیتا ہے, ٹانکے لگاتا ہے, بٹن لگاتا ہے, جوڑتا ہے, کترتا ہے, کچھ کرتا ہے, اس کو ہم لوگ درزی کہتے ہیں. کسی کے ہاتھ میں اللہ پاک سونا پکڑا دیتا ہے کہ سارا دن بھٹی کی اس کو جلاؤ, ہتھوڑی سے اس کو توڑو, یہ بناؤ, وہ بناؤ, زیور بناتا ہے, کبھی کچھ بناتا ہے, کبھی کچھ بناتا ہے, کبھی کچھ بناتا ہے, ہم لوگ اس کو سنارا یا زرگر کہتے ہیں. کچھ لوگ ایسے ہیں جن کے ہاتھوں میں اللہ پاک نے لوہا پکڑا دیا, وہ سارا دن لوہا کو توڑتا ہے, کوٹتا ہے, کبھی آگ میں ڈالتا ہے, کبھی نکالتا ہے, کبھی اس کی داتری بناتا ہے, کبھی اس کی چھری بناتا ہے, کبھی اس کی کینچی بناتا ہے, کبھی اس کی کیا بناتا ہے, کبھی اس کو ہم لوگ لوہار کہتے ہیں. اللہ کی تقسیم ہے. کسی کے ہاتھ میں اللہ پاک قرآن پکڑا دیتا ہے, وہ ورقے کبھی ادھر کرتا ہے, کبھی ادھر کرتا ہے, کبھی ادھر کرتا ہے, کبھی ادھر کرتا ہے. 3 سال پہلے تک اس کا نام فراز ہوتا ہے, جب وہ شام کو 4 سال کے بعد کرتا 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 تھک جاتا ہے تو اللہ پاک کہہ دیتے ہیں آج کے بعد اس کو حافظ قرآن کہنا. یہ اللہ کی تقسیم ہے. کتنا خوش قسمت ہوتا ہے وہ کہ جو سارا دن اللہ کے قرآن سے باتیں کرتا ہے, اللہ کے قرآن کے ساتھ کھیلتا ہے, کبھی ورقہ ادھر کرتا ہے, کبھی ادھر کرتا ہے. ڈر ہوتا ہے یہ ورقہ آج استاد کو سنانا ہے, یہ صفحہ آج استاد کو سنانا ہے, یہ سبق یاد کرنا ہے, یہ میری سبقی ہے, یہ میری منزل ہے, یہ میرا سبق ہے, یہ میرا پچھلا ہے, یہ میرا اگلا ہے, اس کو ایک فکر ہوتی.
یہ تقسیم خداوندی ہے. حضرت علی کرم اللہ وجہ کا ایک قول ملتا ہے کہ ہم اللہ کی اس تقسیم پر اتنے راضی ہیں کہ اللہ نے کسی کے ہاتھ میں لوہا پکڑا دیا, کسی کے ہاتھ میں لکڑی پکڑا دی, کسی کے ہاتھ میں اللہ پاک نے اینٹیں پکڑا دی, وہ اپنے کام کر رہا ہے. ہم خوش قسمت ہے کہ اللہ پاک نے ہمارے ہاتھ میں اپنا قرآن دے دیا ہے. صبح سے شام تک ہم اللہ کے قرآن کے اندر ہی اپنی زندگی کو گزار دیتے ہیں. میرے دوستو, سیانے لوگ کہتے ہیں کسی آدمی کی پہچان کے لیے تین چیزیں ہوتی ہیں. ایک ہوتی ہے کہ بندہ اپنی زبان سے پہچانا جاتا ہے. آپ نے کسی بندے کا تجربہ کرنا, اس کے ساتھ بیٹھو, اس کی گفتگو سنو, آپ کو اندازہ ہو جائے گا یہ بے وقوف ہے, یہ عقل مند ہے, یہ پڑھا لکھا ہے, یہ جاہل ہے, یہ سمجھدار ہے کہ بے وقوف ہے, باتوں سے پتہ چل جاتا. دوسرا طریقہ بزرگان دین نے لکھا ہے کہ کسی کو پہچاننا ہو تو اس کے دوستوں سے پہچانو کہ اس کے دوست کیسے ہیں, یہ اٹھتا بیٹھتا کن لوگوں میں ہے. اگر یہ اچھے لوگوں میں اٹھتا بیٹھتا ہے تو یہ اچھا ہوگا, اگر برے لوگوں میں اٹھتا بیٹھتا ہے تو اس کے کرتوت اور اس کے اعمال بھی برے ہوں گے. حضرت علی کرم اللہ وجہ کا اس پر بھی ایک قول ملتا ہے. حضرت علی فرماتے ہیں کہ آدمی اپنی زبان کے نیچے سے پہچانا جاتا ہے, یہ بولتا کیا ہے. زبان, کلام انسان کی پہچان کا ذریعہ ہے. جس طرح یہ انسان کی پہچان کا ذریعہ ہے, اسی طرح خالق انسان بھی اپنی کلام سے پہچانا جاتا ہے کہ جس کی کلام ایسی ہے میرا رب کیسا ہوگا. کہتے ہیں کہ اورنگزیب عالمگیر جو مغل بادشاہ گزرا, بادشاہ کے ساتھ وہ ولی بھی تھا, بادشاہوں میں بہت کم بادشاہ ولی گزرے ہیں, جن میں سے ایک یہ بھی تھا سلطان ٹیپو. آپ حضرات نے اس کی تصویریں دیکھی ہوں گی کتابوں میں, تصویریں تو بالکل اس کی غلط بنائی ہیں, مونچھیں اس کی ایسی ہیں جیسے گنڈا بدماش ہوتا ہے, داڑھی اس کی ہے نہیں, جبکہ وہ وقت کا ولی تھا. سلطان نور الدین التمش بادشاہ گزرا ہے دہلی کا, کہتے ہیں کہ وہ بھی اپنے وقت کے ولی تھے. سلطان ٹیپو کے بارے میں آتا ہے کہ اپنے علاقہ میں حیدرآباد دکن میں انہوں نے ایک مسجد کی بنیاد رکھنا چاہی تو سلطان ٹیپو نے شرط لگائی کہ اس مسجد کی پہلی اینٹ وہ شخص رکھے گا جس کی ساری زندگی تہجد قضا نہ ہوئے, اور دوسری شرط یہ رکھی کہ میری اس مسجد کی بنیاد وہ بندے رکھے گا جس نے ساری زندگی کسی غیر محرم عورت پہ ہاتھ نظر نہ ڈالی, اور تیسری شرط یہ رکھی کہ اس مسجد کی پہلی اینٹ وہ رکھے گا جس کی عصر کی سنتیں کبھی قضا نہ ہوئیں. کئی دن گزر گئے, پہلی اینٹ رکھنے والا کوئی بندہ حاضر نہیں ہوا کہ جس کے اندر یہ تین شرطیں ہوں. ایک دن آخر سلطان ٹیپو خود آگے بڑھا اور پہلی اینٹ رکھ کے کہتا ہے کہ اللہ کی قسم ہے میرے اندر یہ تینوں شرطیں پائی جاتی. حضرت خواجہ باقی بلّہ مرحوم بہت بڑے اللہ کے ولی گزرے, دہلی میں ان کا مزار ہے. ان کا انتقال ہوا تو ان کا جنازہ نہیں ہو رہا تھا کئی دن تک, اس لیے کہ مرتے وقت وہ وصیت کر گئے کہ میری نماز جنازہ وہ بندہ پڑھائے جس کے اندر یہ تینوں شرطیں پائی جاتی. بڑے بڑے اولیاء علماء زندہ تھے, کوئی آگے نہ بڑھا جنازہ پڑھانے کے لیے, تو وقت کا بادشاہ سلطان نور الدین التمش آگے ہو کر نماز جنازہ پڑھاتا ہے, اور پڑھا کر حضرت کے کفن پر نظر ڈال کر ماتھے پر بوسہ دے کر کہتا ہے کہ جاتے جاتے آپ میرا عیب بھی دنیا کے سامنے کھول گئے, آج تک کسی کو نہیں پتا تھا کہ یہ خوبیاں میرے اندر ہیں, آپ کا جنازہ پڑھا کر گویا کہ آپ نے دنیا کے سامنے میرے اس عیب کو کھول دیا ہے, یہ تینوں شرطیں میرے اندر بھی پائی جاتی. اورنگزیب عالمگیر کی حالت بھی یہی تھی, ٹوپیاں سی کر بیچتا تھا بازار کے اندر جس سے اپنا روزگار چلاتا تھا, حالانکہ پورے ہندوستان کا مالک تھا وہ, اور ہندوستان اس وقت سلطنت کوئی چھوٹی سی نہیں تھی, وہ افغانستان تک سرحدیں تھیں اس کی, سری لنکا بھی اسی کے اندر تھا, بنگلہ دیش بھی اسی کے اندر تھا, پاکستان بھی اسی کے اندر تھا, ہندوستان بھی پورا اسی کے اندر تھا, برما بھی اسی کے اندر تھا, بھوٹان بھی اسی کے اندر تھا, یہ سارے علاقے ہندوستان کی سلطنت, اتنی بڑی سلطنت کا بادشاہ تھا, لیکن ٹوپیاں سی کر بازار میں بیچ کر گھر کی روٹی کھاتا تھا. اور بعض بزرگان دین نے لکھا ہے کہ اللہ کا قرآن بھی اپنے ہاتھوں سے لکھ کر محنت کرتا تھا, اور بازار میں وہ قرآن چھپتا تھا, بکتا تھا, تو وہ اسے اپنی روٹی کھاتا تھا, یہ اس کے کام تھے. اورنگزیب عالمگیر کی ایک بیٹی تھی, بہت بڑی عالمہ بھی تھی, بہت بڑی شاعرہ بھی تھی,
آپ کو نہیں پتا چونکہ آپ کا علماء کے ساتھ اتنا واسطہ نہیں پڑتا، ہماری فقہ حنفی کی کتابوں میں سے جو فتاوے کی کتابیں ہیں ان میں سے ایک فتاوہ عالمگیری کے نام پر کتاب، ہندوستان میں فقہ حنفی کی سب سے بڑی خدمت جو ہے وہ فتاوہ عالمگیری سے، اورنگزیب عالمگیر نے اپنے دور میں بڑے بڑے علماء کو جمع کیا کہ میرے ہندوستان میں ایک قانون اور آئین بناؤ جو فقہ حنفی کے مطابق ہو، تو ان علماء کا جو بڑا بنایا وہ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کے والد تھے، مولانا عبد الرحیم صاحب دہلوی رحمۃ اللہ علیہ، شاہ عبد الرحیم دہلوی رحمۃ اللہ ان کو بڑا بنایا، تو اس طرح وہ فقہ اسلامی قانون کی بک بنی جو اس وقت فارسی میں لکھی گئی، اب تو اردو میں بھی ہے عربی میں بھی ہے، اس کا نام فتاوی عالمگیری رکھا گیا اسی بادشاہ کے نام پر۔ ہماری فقہ حنفی کی کتابوں میں سے بڑی زخیم کتاب ہے وہ جسے فتاوی عالمگیری کہا جاتا، وہ بھی اسی عالمگیر بادشاہ کی خدمات تھی، تو کہا جاتا اس کی ایک بیٹی بہت بڑی شاعر تھی، عالمہ بھی تھی، تو ایران کے کسی شاعر نے ایک شعر لکھا تو اس سے اس کا دوسرا جملہ پورا نہیں ہوا، فارسی تو آپ کو سمجھنا ہے کہ شاید میں آپ کو اردو میں بتا دیتا ہوں، پہلا جملہ اس نے ایک شعر کا کہا، در ابلق یہ فارسی کے الفاظ ہیں، ایک سفید موتی ہوتا ہے لیکن وہ بڑا خوبصورت ہوتا ہے، لیکن اس خوبصورت سفید موتی کے اندر اگر کالا نشان لگ جائے، داغ لگ جائے، تو وہ اس سفید موتی کو اور بھی خوبصورت کر دیتا۔ نوجوانوں کے لیے ایک شعر ہے تو بکواس میں آپ کو سنا دیتا ہوں، ایک شاعر نے بڑا عجیب شعر کہا ہے کہ اب میں سمجھا تیرے رخسار پہ تل کا مطلب، یہ کالا تل کسی کو ایسا ہو تو وہ حسن کو اور خوبصورت کر دیتا ہے، اب میں سمجھا تیرے رخسار پہ تل کا مطلب، ارے دولت حسن پہ دربان بٹھا رکھا ہے، کہ یہ دولت حسن پر چوکیدار بٹھا دیا ہے کہ کسی کی نظر نہ لگے، مائیں اپنے بچوں کو کالا ٹکا لگا دیتی ہیں کسی کی نظر نہ لگے، اب یہ مجھے نہیں پتا کہ اس سے نظر لگتی ہے یا نہیں لگتی ہے، بچہ بچ جاتا ہے یا نہیں بچ جاتا، لیکن بہرحال ماؤں کی ایک عادت ہوتی ہے کہ معصوم بچے کو کالا ٹکا لگا دیں، نکالا تو ہم نے ہندو سے لیکن مسلمان کے اندر بھی ہے کہ کالا ٹکا لگانے سے، آپ حضرات کے علاقے میں پتہ نہیں ہو نہ ہو، ہمارے علاقے میں ضرور ہے کہ کوئی آدمی نئی بہترین کوٹھی بناتا ہے تو اس کے کنارے پہ اوپر وہ ہانڈی نہیں ہوتی جس میں سالن بناتے ہیں، وہ الٹی کر کے رکھ دیتا ہے کہ اس کوٹھی مکان کو کسی کی نظر نہ لگے، پتہ نہیں آپ کے علاقے میں ہوگا نہیں ہوگا، ہمارے یہاں ملتان میں یہ ہے، سمجھے، آج جیسے کوئی دوسرا ہے کہ کالا کوا آ کر بولے تو کہتی ہیں آج کوئی مہمان آ رہا ہے، سمجھے، اب یہ کالا کوا بھی جو ہے نا وہ ہمارا علم غیب جاننے والا ہوتا ہے کہ ہم یہاں کے بتا دیتا ہے کہ بھائی کوئی مہمان آنے والا، بہرحال یہ رسومات ہیں۔ تو اس شاعر نے ایک شعر لکھا، در ابلک کسے کم بایت، کہ سفید کوئی موتی ایسا بھی ہوگا کہ جس کے اندر کالا نشان ہو، وہ بہت قیمتی ہو، توجہ سے میری طرف دیکھیں، ادھر نہیں دیکھیں، ساتھی آتے رہیں گے، جو آدمی اس شعر کا دوسرا حصہ کہہ دے گا تو اس کو میں لاکھوں کروڑوں روپے میں انعام دوں گا، تو کوئی شاعر اس شعر کا دوسرا حصہ نہ بنا سکا، تو چلتے چلتے اورنگزیب عالمگیر کی اس زیب النساء مخفی اس کا نام تھا شاعرہ جو تھی بیٹی، اس کے پاس یہ شعر آیا تو اس نے اس شعر کا دوسرا حصہ کہا جو دنیا کا کوئی شاعر نہ کہہ سکا، وہ بھی فارسی میں ہے، اور وہ بھی اس وقت اس نے کہا کہ ایک دن اتفاقاً اس میں سرما ڈالا، تو سرما ڈالتے ہوئے عام طور پر عام بھی آپ کو بھی تجربہ ہے مجھے بھی ہے کہ آنکھ سے آنسو نکل آتا، آنسو سفید ہوتا ہے لیکن اس کے اندر کالے سرمے کی ملاوٹ ہو جاتی ہے، توجہ رکھیں گا میری اسی بات پر کہ وہ سفید موتی کتنا قیمتی ہوگا جس کے اندر کالا ایک دھاگا پڑ جائے، نشان پڑ جائے، تو آنسو جب آنکھ سے نکلتا ہے سرما ڈالنے وقت تو اس وقت بھی ایک کالی دھار نکلتی ہے جو آنسو کے اوپر ہوتی ہے، اس کی ہتھیلی پر جو وہ آنسو آیا تو اس کے اندر کالا داغ آیا، تو اس نے اسی وقت فارسی کے اندر اس شعر کا دوسرا حصہ لکھا کہ محبوب کی آنکھوں سے اگر سرمے والی آنکھوں سے
آنسو بہ پڑے تو اس آنسو کے اندر وہ کالا داغ ہوتا ہے جو اس آنسو کو قیمتی بنا دیتا ہے۔ جب اس نے یہ شعر اس شاعر کو بھیجا تو اس نے خط لکھا کہ میں اس شاعر کو دیکھنا چاہتا ہوں کہ یہ کیسا شاعر ہے جس نے اتنا بڑا میرا شعر کا مسئلہ حل کر دیا۔ تو بیٹی نے اورنگزیب عالمگیر سے کہا، تو اورنگزیب عالمگیر نے کہا بیٹا میں اس لیے تجھے کہا کرتا تھا کہ یہ شعر و شاعری چھوڑو، اب اس کو منہ دکھاؤ جو کہتا ہے میں اس شاعر کو دیکھنا چاہتا ہوں، اور میرے گھر میں تو رہتی ہے، میں تو ایک اللہ کا ولی ہوں، ٹھیک ہوں بادشاہ ہوں، لیکن تیرے اوپر پردہ ہے، اس کو اپنا چہرہ کیسے دکھائے گی؟ تو اس نے کہا ابا یہ بھی کوئی ضرورت نہیں کہ میں اپنا چہرہ دکھاؤں، اگر آپ اجازت دے تو میں اس کا بھی اس کو شعر میں جواب لکھ دوں۔ تو اس نے فارسی کے اندر شعر لکھا کہ جو مجھے دیکھنا چاہتا ہے وہ گلاب کے پھول کو دیکھ لے، کہ گلاب کا پھول اور پتی نظر تو آتی ہے لیکن اس کے اندر خوشبو کبھی نظر نہیں آئی۔ یہی بات آپ حضرات کو سمجھانا چاہتا ہوں کہ جس نے اپنے خدا کو دیکھنا چاہتا ہو، جو بندہ بے شک میرا اللہ ظاہری طور پر ہمیں نظر نہیں آتا لیکن قرآن کی ایک ایک آیت کے اندر، قرآن کے ایک ایک ورقے کے اندر، قرآن کے ایک ایک حرف کے اندر تمہیں خدا نظر آئے گا اگر اپنے ایمان کی نظروں سے کبھی قرآن کی تلاوت کر کے دیکھو۔ اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی فرمان ہے، علماء نے بھی لکھا ہے کہ قرآن انقلابی کتاب ہے۔ جس طرح ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام انقلابی نبی تھے کہ آپ کے آنے سے دنیا میں انقلاب آ گیا، اسی طرح قرآن بھی ایک انقلابی کتاب ہے کہ یہ جہاں جاتا ہے ایک انقلاب کو پیدا کر دیتا ہے۔ آپ کو تو نہیں پڑھا، آپ نے تاریخ اسلام نہیں پڑھی، کاش کہ کبھی آپ تاریخ اسلام پڑھیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ابھی مکے میں تھے، مدینہ ہجرت نہیں فرمائی تھی۔ توجہ سے میری بات سمجھی گئے، تاریخی بھی ہے اور دینی بھی ہے۔ مکے والے آپ کی بات نہیں سنتے تھے، حج کا موسم آیا، دنیا ادھر ادھر سے لوگ حج کے لیے آئے ہوئے تھے، کافر بھی حج کرتے تھے اللہ کے گھر کا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن رات کو منا میں لوگوں کے خیموں میں دعوت کے لیے پہنچے۔ تو چلتے چلتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم جہاں بڑا شیطان ہے، جو ساتھی حج پہ گئے ہیں انہوں نے دیکھا ہوگا، بڑے شیطان کے قریب ہی آج کل ایک چھوٹی سی پہاڑوں کے اندر مسجد ہے، بالکل زرد رنگ کی، زرد پتھروں کی۔ یہاں پر کچھ ایسے آدمیوں کا خیمہ تھا جو مدینے سے آئے ہوئے تھے، سات آدمی تھے جو مدینے سے حج کرنے آئے تھے، مسلمان نہیں تھے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم رات کو چھپ کر ان کے خیمے میں تشریف لے گئے دعوت دینے کے لیے۔ اتفاق ایسا ہے کہ وہ ساتوں کے ساتوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت پر لبیک کہتے ہوئے مسلمان ہو گئے۔ اب یہ ساتوں مدینے واپس گئے، جب اگلے سال واپس آئے تو یہ سات اور سات ساتھ لے کے آئے، 14 ہو گئے۔ اب باقی سات بھی مسلمان جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پہ ہوئے، جانے لگے جب واپس منا سے، تو انہوں نے درخواست کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم ایمان تو لے آئے ہیں، ہمیں کو استاد دو جو ہمیں قرآن پڑھائے، جو مدینے میں جا کر کلاس لگائے۔ تو یہ پہلا استاد ہے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مکے سے مدینے بھیجا، حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ کو، کہ جاؤ تنہ تنہا اکیلا آدمی، 14 یہ مسلمان تھے، اور 14 کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک استاد بنا کر مدینہ پاک کی طرف حضرت مصعب بن عمیر کو بھیجا۔ وہ جو 14 تھے، ان 14 کے امیر جو تھے حضرت سعد بن زرارہ، زور سے کہہ دو رضی اللہ عنہ، بڑے مشہور صحابی ہیں، یہ پہلے سات میں سے تھے جو ایمان لے آئے، پھر دوسرے سات اپنے ساتھ سات کو لے آئے، تو یہ 14 کے امیر تھے حضرت سعد بن ابی زرارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ تو حضرت مصعب بن عمیر کو حضرت سعد بن زرارہ نے اپنے گھر میں رکھا، کھانا بھی کھلاؤں گا، میرے گھر میں قرآن کی بیٹھک بنا، یہاں صحابہ کرام جو مسلمان ہو گئے ان کو قرآن پڑھا۔ عام طور پر ہم یہی سنتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد قباء میں پہلا مدرسہ بنایا یا مسجد نبی میں پہلا مدرسہ بنایا، ٹھیک ہے وہ بڑا مدرسہ بنا، لیکن پہلی تعلیم قرآن کی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت مصعب بن عمیر کو استاد بنا کے بھیجا۔ تھوڑی سی توجہ اگر رکھے تو میری بات، کیسا وہ بندہ ہوگا جس کو حضور نے استاد بنا کے بھیجا؟ آخر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ ہاں اس بندے کا کتنا بڑا مقام ہوگا
کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو تنہ تنہا مدینہ کا استاد بنا کے بھیجا ہے کہ تو نے جا کر مدینہ میں قرآن پڑھانا. حضرت سعد بن ابی زرارہ اور حضرت مصعب بن عمیر کی محنتوں سے توجہ دیں تو اب یہ تیسرے سال 14 آدمی جب حج کرنے آئے تو اپنے ساتھ 72 آدمی اور لائے. کتنے؟ اب 72 کے ساتھ 14 ڈال لو تو کتنے بنتے ہیں؟ 72 اور 10 82 اور 4 82 اور 4 86. اس ایک آدمی کی محنتوں سے 14 کی جگہ 72 قرآن کے حافظ اور عالم بنے جو دوسرے سال مسلمان تو وہیں ہو گئے تھے. شاگرد بھی ان میں حضرت سعد بن ابی معاذ بھی تھے, حضرت اسید بن حفیر بھی تھے, بڑے بڑے جلیل القدر صحابہ تھے جو ان 14 میں مسلمان ہو کر 72 میں مسلمان ہو کر مکے آئے حج کرنے. اب ان 72 آدمیوں نے اور 14 یہ تھے, اب انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دعوت دی یا رسول اللہ مکے کو چھوڑے مدینے آ جائیں. یہ انقلاب آ رہا ہے قرآن کے ذریعے. پھر مدینہ اسلام کا مرکز بنتا ہے جو قیامت تک مرکز رہے گا, حالانکہ قرآن اترا مکے میں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم پیدا مکے میں ہوئے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش مکے میں ہوتی ہے, بعثت مکے میں ہوتی ہے, لیکن اسلام کا مرکز مدینہ بنتا ہے. کیوں؟ کہ حضرت مصعب بن عمیر کی محنتوں نے مدینہ کے اندر قرآن کا ایسا انقلاب پیدا کیا کہ ہر بندہ قرآن کی تلاوت کو سن کر حضرت مصعب بن عمیر کی وہ کلمہ پڑھنے پر مجبور ہو جاتا. ایک بڑا عجیب حدیث کے اندر واقعہ آتا ہے کہ ایک یہودی مدینے سے ملک شام گیا تجارت کر, تو شام میں ایک بچہ بکتا ہوا اس نے خریدا. بچے کا نام تھا سالم. وہ یہودی اس بچے کو خرید کر مدینے لے آیا. بچے کا نام یاد رکھنا, کیا کہا؟ سالم. مدینے میں آ کر اس نے منڈی کے اندر بچے کو بھی بیچنا چاہا جیسے اس زمانے میں تھا, تو کئی دن تک اس بچے کا خریدار کوئی نہیں آیا. وہ سارا دن دھوپ میں کھڑا رہتا تھا, سردی ہو گرمی ہو غلامی کے جو کپڑے پہنے ہیں منڈی میں کھڑا ہے, کوئی خریدنے والا نہیں ہوتا. مدینے کی ایک عورت کو پتہ چلا کہ ایک بچہ ہے, کتنے دن سے کوئی خریدنے والا نہیں, منڈی میں اس کی بولی لگتی ہے. تو اس عورت نے اس بچے کو خریدا. حضرت ابو حذیفہ ایک صحابی ہیں, یہ مکے سے ہجرت کے لیے ملک شام گئے, واپسی پہ مدینے ٹھہرے, تو جس عورت نے اس بچے کو خریدا تھا انہوں نے اس عورت کو نکاح کی دعوت دی, شادی کی دعوت دی. اس عورت نے شادی کی دعوت کو قبول کیا. اب یہ بچہ اس عورت کے ساتھ اور اس صحابی کے ساتھ مکے آ گیا. بچے کا نام تھا سالم. اب یہ بڑا ہوا مکے میں, اللہ پاک نے اس کو بھی اسلام کی دولت سے نوازا, مسلمان ہوا. سیکھتے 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 اتنا علم سیکھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے, جس بچے کو کل خریدنے والا کوئی نہیں تھا. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینے میں ہجرت فرمائی تو مسجد قباء کا سب سے پہلا امام اسی سالم کو حضور نے بنایا. صحابہ حیران تھے کہ کل یہ مکے مدینے کی گلی میں کھڑا بک رہا تھا, اسے خریدنے والا کوئی نہیں تھا, لیکن قرآن نے, صحبت نبی نے, علم نے, دین نے اسے اتنا قیمتی بنایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد قباء, جو اسلام کی پہلی مسجد ہے مدینہ میں بنائی جاتی ہے, تو اس غلام زادے کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ میں امام بنایا. اور ایک اور حدیث آتی ہے ابو داود شریف کے اندر, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں جب سالم سے قرآن سنتا ہوں تو اللہ کی قسم ایسے لگتا ہے کہ جیسے قرآن اس کے سینے پر اللہ کی طرف سے اترتا ہے. یہ حضور کے الفاظ ہیں. اور ایک اور حدیث ملتی ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سالم سے زیادہ شاید اللہ سے محبت کرنے والا کوئی نہیں.
پھر جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زمانہ خلافت آتا ہے تو یہ مدینہ کے فقہا میں سے سب سے بڑا فقی تھا، مدینہ کے مفتیوں میں سب سے بڑا مفتی تھا، کہ لوگ کہا کرتے تھے سالم مولا ابی حذیفہ، کہ یہ مسئلہ اس سالم نے کیا ہے جو ابی حذیفہ کا غلام تھا۔ وہ مکے میں جب بیٹھتے تھے تو سارے صحابہ کرام بھی اور تابعین بھی اس کے سامنے ہاتھ جوڑ کر بیٹھتے تھے۔ کل تک جس بچے کو خریدنے والا کوئی نہیں ہوتا تھا، قرآن نے اس بچے کو ایسا اٹھایا، جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک فرمان ملتا ہے کہ قرآن اللہ کا ایسا کلام ہے جو کسی کو ایسا اٹھاتا ہے تو آسمانوں سے بھی اوپر لے جاتا ہے، اور اگر قرآن کسی کو گرا دے تو پھر وہ ایسا گرتا ہے کہ اس کا نام لینے والا کوئی نہیں ہوتا۔ یہ بہاریں قرآن کی، قرآن ایک انقلابی کتاب ہے۔ دنیا میں جہاں بھی کوئی بندہ قرآن کی خدمت کرتا ہے تو اللہ پاک اس سے قوموں کے اندر ایک انقلاب کو پیدا کرتے ہیں، اس لیے کہ قرآن کے اندر یہ ایک عجیب چاشنی ہے۔ میں ایک بات جو کہہ رہا ہوں یہ باہر فضا میں چلی جاتی ہے، ہوا میں چلی جاتی ہے، اور ہوا اس پر قبضہ کر لیتی ہے میری بات پر۔ اللہ کے نبی کی بات باہر چلی جائے یا قرآن باہر چلا جائے تو علماء نے لکھا ہے فضا اور ہوا اس پر قبضہ نہیں کرتی، بلکہ قرآن اور اللہ کے نبی کی آواز ہوا اور فضا پر قبضہ کر لیتی ہے، ہوا اور فضا بھی اس کے نیچے ہو جاتی ہے، اور اللہ پھر ہوا اور فضا سے کہتا ہے کہ قرآن پڑھنے والوں کی عزت کو ہوا میں ایسا اڑا دو، فضا کو حکم ہوتا ہے ایسا اڑا دو کہ کل تک جس کو لوگ صرف فراز فراز کہہ کر پکارتے تھے آج اس کو حافظ فراز کے نام سے پکار، اس لیے کہ آج اس نے اللہ کے قرآن کے ساتھ اپنی دوستی کو مکمل کر لیا۔ میرے دوستو، قرآن ایک ایسی انقلابی کتاب ہے کہ جو قرآن سے دوستی لگاتا ہے، جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ پاک اس کو آسمانوں سے بھی بلند و بالا کر دیتا۔ صحابہ کرام، اولیاء کرام، علماء کرام، ائمہ دین و مجتہدین، جن کو ہم نے دیکھا بھی نہیں، جن کی صحبتوں کو ہم نے اختیار نہیں کیا، حتیٰ کہ جن کو ہم نے پڑھا بھی نہیں، جب ان کی زندگیوں کو سنتے ہیں تو ہمارے دلوں کے اندر ایک انقلاب پیدا ہوتا ہے، ہمارے دلوں کے اندر ایک انقلاب پیدا ہوتا ہے، اور وہ انقلاب ہماری آنکھوں سے آنسو رواں کر دیتا ہے، ہائے وہ کیسے لوگ تھے یار کہ جنہوں نے قرآن کے ساتھ اپنا تعلق ایسا بنایا۔ قرآن زمین سے اٹھا کر آسمان، آسمان یہ نہیں ہے جو ہمیں نظر آتا ہے، یہ ایک نیلی چھت ہے، یہ ایک نیلا رنگ ہے۔ علماء نے لکھا یہاں ہماری آنکھوں کی نظر ختم ہو جاتی ہے، آسمان نہیں ہے، آسمان اس سے بھی کہیں اور بلند و بالا ہے، یہ ہماری نظروں کی انتہا ہے، اور پھر ایک آسمان سے دوسرے آسمان تک بھی اتنا ہی سفر ہے، پھر تیسرے تک اتنا ہی سفر ہے، چوتھے تک بھی، پانچویں چھٹے تک، پھر آگے سدرۃ المنتہا ہے، پھر اللہ کا عرش ہے، پھر اللہ کی کرسی ہے۔ قرآن سے جو تعلق بناتا ہے اس کو اللہ ایسا اٹھاتا ہے، حدیث کے اندر فرمایا گیا ساتوں آسمان نیچے رہ جاتے، وہ آسمانوں سے بھی بلند و بالا چلا جاتا۔ ایک بڑی عجیب حدیث ہے، امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھی ہے، باقی عام محدثین کی کتابوں میں نہیں ہے، امام غزالی نے اسے لکھا ہے اپنی کتاب کے اندر، فرماتے ہیں جب قیامت والے دن قرآن کے حافظ اللہ کے سامنے جائیں گے تو اللہ حافظوں سے کہے گا یارو مجھے قرآن سناؤ، تو حافظ اللہ سے کہیں گے اللہ ہم نے زندگی میں بہت پڑھا، ہم نے تو سنا تھا کہ آگے نہ نماز ہوگی، نہ روزہ ہوگا، نہ حج ہوگا، نہ زکوٰۃ ہوگی، نہ تلاوت ہوگی، یہ تو دنیا میں ہی ہیں، آج تو تو ہمیں جنت دے ہم جلدی چلے جائیں۔ تو اللہ پاک کہتے کہتے کہیں گے چلو یار ایسا کرو مجھے آدھا قرآن ہی سنا دے، تو حافظ کہیں گے آج آدھا بھی نہیں سناتے، جلدی جنت دے، سمجھیں؟ تو اللہ پاک کہیں گے چلتے چلتے چلو مجھے سورہ اخلاص ہی سنا دو، تو حافظ کہیں گے اللہ آج تو لینے کا ٹائم ہے، ہمیں دے جو دینا ہے، آج ہم کیوں سنائیں، دنیا میں تھوڑا سنا کے تراویوں میں آئے ہیں، لوگوں کو تھوڑا سنا سنا کے آئے ہیں۔ تو اللہ پاک فرمائیں گے ہنس کر چلو یارو میں اس پر بھی خوش ہوں، جاؤ جنت کی سیڑھیاں چڑھتے جاؤ، قرآن شروع کر لو، سیڑھیاں چڑھتے جاؤ، جہاں سیڑھیاں ختم ہو جائے گی بیٹھ جانا، وہی تمہاری جنت ہے۔ قرآن کی 6,666 آیتیں ہیں، تو حافظ کی جو جنت ہوگی اس کی 6,666 سیڑھیاں ہوں گی، اتنی بڑی جنت ہوگی۔ ایک دفعہ میں کہیں بیان کر رہا تھا تو ایک حافظ کہتا ہے جی اتنی سیڑھیاں چڑھیں گے کیسے ہم، آج تو حافظوں کی کیا ہمارے پتہ کتنی، چار سیڑھیاں چڑھے تو تھک جاتے ہیں،
और मैं दिल का वैसे मरीज हूँ, मैं चार मंजिल दो मंजिल नहीं चढ़ सकता, तो वहाँ क्या होगा। तो बुजुर्गान दीन ने हज़रत कारी तैयब साहब रहमतुल्लाह अलैह ने इस पर बड़ी अजीब हिकमत की बात लिखी है कि भाई सीढ़ी से मुराद सिर्फ ये सीढ़ी नहीं है जो ईंट वाली होती है, ये जो एक्सीलेटर की सीढ़ी होती है वो भी सीढ़ी होती है, लिफ्ट को भी सीढ़ी में शुमार किया जाता है। अल्लाह पाक ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मेराज की रात जो सवारी भेजी वो सवारी नहीं थी कि हम उसे दुनिया की सवारी पर इन्हिसार कर लें या सोचें जैसे दुनिया की सवारी होती वो भी ऐसी होगी, नहीं, अल्लाह पाक ऐसी सीढ़ियाँ बना देगा कि हाफिज को पाँव उठाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जैसे एयरपोर्ट पे जाते हो तो एक्सीलेटर ऐसे बने हुए हैं कि वो आपको तेज साइड पे चलने वाला बंदा आहिस्ता पहुंचता है, जो उस एक्सीलेटर पे पाँव रखता है वो बंदा जल्दी पहुंच जाता है। तो अल्लाह पाक भी ऐसा एक्सीलेटर बना देगा कि हाफिज पाँव रखेगा, अगला पाँव 666 आयतों को अबूर करते हुए गोया कि उसके लिए जन्नत वही होगी। हदीस पाक के अंदर आता है, मैं बात को ख़त्म करूँ, कि एक बंदा क़यामत वाले दिन अल्लाह से कहेगा, अल्लाह मैं तेरी जन्नत की सैर करना चाहता हूँ, मुझे जन्नत की सैर की इजाज़त दे दो। बल्कि जिब्रील कहेगा, हदीस के अंदर अल्फाज है, जिब्रील कहेगा अल्लाह मैं तेरी जन्नत की सैर करना चाहता हूँ, अल्लाह कहेंगे कर लो। 600 नूर के पर्दे रखे हैं अल्लाह पाक ने हज़रत जिब्रील अमीन को, कितने 600 नूर के पर हैं, वो 600 नूर के परों के साथ 6 महीने तक उड़ उड़ के जन्नत की सैर करेंगे। आखिर 6 महीने के बाद थक हार कर एक दिन जन्नत के एक दरख्त की टहनी पे बैठेंगे और कहेंगे अल्लाह मैं तो 6 महीने उड़ता रहा, अभी तक तेरी जन्नत पूरी नहीं हुई और कितनी बाकी है। अल्लाह फरमाएंगे थक गया, कहेंगे अल्लाह मैं थक गया, तो अल्लाह पाक फरमाएंगे इतनी जन्नत तो मैंने छोटे से जन्नती को देनी है जो तूने 600 परों के साथ 6 महीने तक उड़ता रहा है। छोटी सी जन्नत, छोटे जन्नती को इतनी बड़ी जन्नत देनी है। तो जिसकी सीढ़ियाँ 6666 होंगी, ये हमारे हाफे नईम साहब हैं, ये हाफे साजिद साहब, पता नहीं इनकी जन्नतें कितनी बड़ी होंगी मेरे दोस्तों। आप और मैं इनको मिलने जाएंगे तो अल्लाह पाक हमारे लिए भी सीढ़ियाँ ऐसे ही लगा देगा कि ऐसे उड़ेंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबा ने पूछा या रसूल अल्लाह, जन्नत में मुलाकात भी होगी? हुज़ूर ने फरमाया होगी। उसने अर्ज़ की साहब या रसूल अल्लाह, पता नहीं मेरी जन्नत कहाँ होगी, इसकी जन्नत कहाँ होगी, तो कैसे मिलेंगे? आपने फरमाया इरादा करना तुम्हारा काम होगा, अल्लाह पाक दोनों जन्नतों की दीवारों को मिला देगा, ऐसे मिल जाएंगे। फिर पूछने वाला पूछते यार सोलह हम जन्नत में एक दूसरे की दावत भी करेंगे? हुजूर ने फरमाया दावत भी करें। सहाबी बड़े अजीब थे, एक सहाबी कहते यार सोलह जन्नत में बारिश भी होगी? हुजूर ने फरमाया बारिश भी होगी। सहाबी कहते यार सोलह वहाँ कीचड़ नहीं हो जाएगा? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो नूर की बारिश होगी, ये दुनिया की पानी की बारिश थोड़ी होगी जो कीचड़ हो जाएंगे। तो हाफिज़ आदमी को अल्लाह इतनी बड़ी जन्नत देगा कि जिसकी 6666 तो सिर्फ सीढ़ियाँ होंगी। अगली बात मैं नहीं कहता हूँ हाफिज, आप लोगों को तो सिर्फ 70 हूरे मिलेंगी, आप लोगों को तो सिर्फ हाफिजों को कितनी मिलेंगी हाफिज साहब बता दूँ? चलो इसे पर्दे में रहने देते हैं। कुरान एक इनकलाबी किताब है, ये जहाँ दुनिया में इनकलाब लाता है वहीं कब्र के अंदर भी इनकलाब लाता है। जहाँ कब्र के अंदर इनकलाब लाता है, क़यामत वाले दिन भी इनकलाब लाएगा, बल्कि जन्नत के अंदर भी इनकलाब लाएगा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया जन्नती समझेगा मेरी जन्नत में ये बल्ब जल रहा है, उसे हाथ लगा के देखना चाहेगा तो अंदर से आवाज़ आएगी मैं सूरह रहमान की आयात हूँ, वो समझेगा ये जन्नत का फूल है, हाथ लगाएगा अंदर से आवाज़ आएगी मैं सूरह यासीन हूँ। वो किसी दरख्त को हाथ लगाना चाहेगा समझेगा ये दरख्त की टहनी है, अंदर से आवाज़ आएगी मैं सूरह वाकिया हूँ, ये यहाँ कैसे आ गई? तो उन दरख्तों से, उन बल्बों से, उन लाइटों से आवाज़ आएगी कि दुनिया में तूने हमारे साथ यारी को निभाया, ताल्लुक को निभाया, हमें पढ़ता रहा। अल्लाह ने कहा जाओ जन्नत के अंदर भी इसके लिए लाइटें भी तुम बन जाओ, फल भी तुम बन जाओ, फूल भी तुम बन जाओ, दरख्त भी तुम बन जाओ, ताकि इसकी जन्नत के अंदर भी कुरान का इनकलाब आ जाए। मेरे दोस्तों वो माँ बाप बड़े खुशकिस्मत होते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया जिसका बच्चा कुरान का हाफिज होता है क़यामत के दिन अल्लाह पाक उसके सर पर सोने का ताज ऐसा रखेगा जिसकी रोशनी आसमान के सूरज से भी ज़्यादा होगी। अहले माशर लोग देखकर हैरान होकर पूछेंगे ये कौन हैं जिनके सरों पर सोने के ताज हैं जो सूरज से भी ज़्यादा चमक रहे हैं? किसी को पता नहीं होगा, कोई कहेगा नबी हैं, कोई कहेगा वली हैं,
کوئی کہے گا عالم جا رہے ہیں، اللہ پاک فرشتوں سے کہیں گے اہل محشر پریشان ہو رہے ہیں کہ یہ کون لوگ ہیں، آواز لگا کر کہہ دو نہ یہ نبی ہیں نہ یہ ولی ہیں نہ یہ عالم ہیں، یہ تو وہ ماں باپ ہیں جنہوں نے دنیا میں رہتے ہوئے اپنے بچوں کو قرآن کا حافظ بنایا تھا، قرآن کی دولت سے مالا مال کیا تھا۔ میرے دوستوں، یہ بچہ جو آج حافظ ہوا آپ کے ہاں، اہل محلہ، اس کے والد، بچے کے دادا ہمارے پرانے دوست ہیں حافظ اختر دین صاحب، وہ بھی تشریف لائے ہوئے ہیں پاکستان سے، بچے کے استاد، اس مدرسے کا تعاون کرنے والے ساتھی قابل صد مبارکباد ہیں۔ انشاءاللہ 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 اس کا اجر اللہ پاک آپ کو دنیا میں بھی دے گا، اور اس کا اجر اللہ پاک آپ کو قبر میں بھی دے گا، اور اس کا اجر اللہ پاک آپ کو آخرت میں بھی دے گا، اور اس کا اجر اللہ پاک آپ کو جنت میں بھی دے گا۔ اس لیے کہ قرآن کی خدمت وہ پڑھتا رہا، ماں باپ پڑھاتے رہے، استاد پڑھاتے رہے، آپ لوگ $10, $20, $50, $100 اس مدرسے کا تعاون کرتے رہے کہ جہاں بچہ قرآن پڑھ رہا ہے، صرف یہ نہیں کہ ثواب اسے ملنا ہے جس نے قرآن ختم کیا ہے، بلکہ جس نے اس مدرسے میں جھاڑو تک دیا ہے، صفائی تک دی ہے، بلب رات کو جاتے وقت بند کر کے گیا ہے، مدرسے کو تالا لگا کے گیا ہے، ٹوٹیاں چیک کر کے گیا ہے کہ پانی بہ رہا ہے کہ نہیں بہ رہا، دروازے بند کر کے گیا ہے، علماء نے لکھا ہے کہ اللہ پاک اس کو بھی اتنا ہی اجر دیتے ہیں جتنا اللہ پاک حفظ کرنے والے کو اجر دیتا، کہ انہوں نے مدرسے کی خدمت کی، بچوں کی خدمت کی، استادوں کو اجر ملتا ہے۔ اللہ پاک آپ کو مجھے ان مدرسوں کے ساتھ جڑے رہنے کی توفیق دے، اللہ پاک قرآن کی کسی بھی صورت میں ہو اللہ ہمیں قرآن کی خدمت کرنے کی توفیق دے۔ اللہم صلی وسلم مبارک علی سیدنا و مولانا محمد و علی آلہ و اصحابہ۔ یا اللہ، جس بچے نے قرآن پاک حفظ کیا، اللہ اس دولت کو ہمیشہ ہمیشہ ان کے خاندان کے اندر جاری اور ساری رکھ۔ یا اللہ، ان کے دادا کو صحت و تندرستی نصیب فرما۔ یا اللہ، اس کے والد کے دل کی مرادوں کو پورا فرما۔ چاچے اس بچے کے بیٹھے میں، الہ العالمین ہمیشہ ان کے گھروں کے اندر خیر و برکات نازل فرما۔ ایک بچہ ان کا پہلے حافظ ہوا، ایک بچہ ان کا آج حافظ ہوا، اللہ اور بھی آنے والی ان کی جو نسلیں ہیں، اللہ ان کو بھی قرآن کی دولت سے مالا مال فرما۔ یا اللہ، یہ جتنے دوست آئے ہیں ان کی خوشی کے اندر شریک ہونے، اللہ ان کی اولادوں کو بھی قرآن کا حافظ بنا۔ اللہ، جن استادوں نے محنت کی اور جو استاد آئے ہیں اپنے ان بھائیوں استادوں کی خوشیوں میں شریک ہونے، اللہ تمام کو قرآن پاک کی اس سے بھی مزید خدمت کرنے کی توفیق نصیب فرما۔ یا اللہ، جو ساتھی اس مدرسے کا، دیگر مدرسوں کا تعاون کرنے والے ہیں، الہ العالمین وہ بھی اس خوشی کے اندر شریک ہیں، اللہ ان کو بھی اجر عظیم نصیب فرما۔ یا اللہ، اس کلام پاک کی اس ختم کی برکت سے بیماروں کو شفا نصیب فرما، پریشان حال لوگوں کی پریشانیوں کو دور فرما۔ یا اللہ، بے اولادوں کو اولاد نصیب فرما، بے ہدایتوں کو ہدایت نصیب فرما۔ یا اللہ، بے ایمانوں کو ایمان نصیب فرما۔ یا اللہ، بے ایمانوں کو ایمان نصیب فرما۔ یا اللہ، ہم سب کو مرتے وقت کلمہ نصیب فرما۔ یا اللہ، خاتمہ ایمان پہ فرما۔ یا اللہ، خاتمہ ایمان پہ فرما۔ یا اللہ، تو ہمارے گناہوں کو نہ دیکھ، اپنی رحمت کی طرف دیکھتے ہوئے اس کلام پاک کی برکت سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہمارے ماں باپ کے، بیوی بچوں کے، دوستوں کے۔ یا اللہ، اپنے محبوب کی ساری امت کے گناہوں کو معاف فرما۔ یا اللہ، آج تک جتنے مسلمان اس دنیا میں آئے اور قبروں میں چلے گئے، یا اللہ تمام کی ارواح کو اس بچے کے ختم قرآن کا ثواب نصیب فرما۔ یا اللہ، جتنی امت تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی آنے والی ہے، الہ العالمین ان کو بھی اس کلام پاک کا اجر نصیب فرما۔ یا اللہ، پوری دنیا میں جتنے تیرے قرآن کے مدرسے ہیں، تمام کو آبادیاں نصیب فرما، تمام کو شادیاں نصیب فرما۔ یا اللہ، مدرسوں کی حفاظت فرما، مسجدوں کی حفاظت فرما، علماء کی، استادوں کی حفاظت فرما۔ یا اللہ، دینی جماعتوں کی، تبلیغی جماعتوں کی حفاظت فرما۔ یا اللہ، حرمین شریفین کی حفاظت فرما۔ یا اللہ، اس مدرسے میں جتنے بچے پڑھتے ہیں، تمام کو یا اللہ حفظ قرآن کی دولت سے مالا مال فرما۔ یا اللہ، تمام کو حفظ قرآن کی دولت سے مالا مال فرما۔ یا اللہ، جو اساتذہ آئے بیٹھے ہیں، ان میں سے جو بیمار ہیں، یا اللہ ان کو شفاء کاملہ عاجلہ نصیب فرما۔ حضرت ہمارے قاری اویس صاحب، قاری محمد علی صاحب اکثر بیمار رہ جاتے ہیں، یا اللہ ان کو شفاء کاملہ عاجلہ نصیب فرما۔ یا اللہ، ان کی خدمات کو قبول فرما۔ یا اللہ، ان کو اجر عظیم نصیب فرما۔ ہمارے بڑے استاد حافظ نعیم صاحب تشریف فرما ہیں، یا اللہ ان کی زندگیوں میں برکتیں نصیب فرما۔ یا اللہ، یہ تیرے قرآن کے خادم ہیں، اللہ ان کی قرآن کی خدمت کو قبول فرما۔ ہر شر سے، ہر بلا سے، ہر مصیبت سے، ہر آفت سے، ہر بیماری سے، یا اللہ
ان کی حفاظت فرما، ان کے گھر والوں کی حفاظت فرما، یا اللہ ان کے بچوں کی حفاظت فرما، گھر والیوں کی حفاظت فرما، یا اللہ ان کے گھروں میں جو آفات اور بلائیں اور پریشانیاں ہیں یا اللہ تمام سے، یا اللہ اس کلام پاک کی برکت سے ان کو نجات نصیب فرما، یا اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما، یا اللہ تیرے سوا ہماری دعاؤں کو سننے والا بھی کوئی نہیں، قبول کرنے والا بھی کوئی نہیں، یا اللہ تو ہماری دعاؤں کو قبول فرما۔ تیرے محبوب کا فرمان ہے ختم قرآن کے موقع پر تو دعاؤں کو قبول کرتا ہے، یا اللہ تو ہماری ہر دعا کو قبول فرما، یا اللہ ہماری ہر ضرورت کو خزانہ غیب سے پورا فرما، یا اللہ ہماری ہر ضرورت کو خزانہ غیب سے پورا فرما، یا اللہ ہمیں مانگنا نہیں آتا بن مانگے عطا فرما، یا اللہ خزانے تیرے ہیں، مالک تو ہے، ہم تیرے گنہگار بندے ہیں، یا اللہ ہم سارے تیرے فضل و کرم کے محتاج ہیں، ہم سب پہ اپنا فضل و کرم فرما، یا اللہ تو ہم سب پہ اپنا فضل و کرم فرما، یا اللہ تو ہم سب پہ اپنا فضل و کرم فرما۔ اللہم صلی وسلم مبارک علی سیدنا و مولانا محمد و علی آلہ و اصحابہ اجمعین، سبحان ربک رب العزت عما یصفون و سلام علی المرسلین و الحمد للہ رب العالمین۔ ساتھی تشریف رکھیں جی، اپنی جگہ پر بیٹھ رہے، یہیں پہ بیٹھ رہے، انشاءاللہ آپ کو یہیں آپ کا حصہ ملے گا۔ ساتھی تشریف رکھیں، بیٹھ جائیں ساتھی، بیٹھ جائیں بھائی۔ انشاءاللہ